وسلم عليك يا حبيب الله. بے خود کیے دیتے ہیں انداز حجابانہ, بے خود کیے دیتے ہیں انداز حجابانہ. دل میں تجھے رکھ لوں اے جلوائے جانانا, دل میں تجھے رکھ لوں کیا پیش کریں ان کو, کیا چیز ہماری ہے, کیا پیش کریں ان کو, کیا چیز ہماری ہے. جی چاہتا ہے تحفے میں, جی چاہتا ہے تحفے میں, میں بھیجوں انہیں آنکھیں, درشن کا تو درشن ہوگا, نظرانے کا نظرانہ. بے خود کیے دیتے ہیں انداز حجابانہ, دل میں تجھے رکھ لوں اے جلوائے جانا.